بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ ابھی آپ کو سیکرٹری صاحب نے بریفنگ دی ہے, جو ہمارے کرونا کے پیشنٹس تھے ان کی ساری ڈیٹیل آپ کو دی ہے. تو ٹوٹل جو ہمارے پاس اس وقت پیشنٹ ہیں اس میں 1684 پیشنٹس ہیں, اور اس کی ڈیٹیل ابھی آپ نے دیکھ لی ہے. اس کے علاوہ میں نے ابھی وزٹ کیا ہے یہاں پہ جو ہماری ٹیسٹنگ لیب ہے اس کا, اور اس میں جو ہماری ایفرٹس کر رہی ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ وہ بہت ہی اچھے ہیں, بہت ہی زبردست کام ہو رہا ہے یہاں پہ. جو 14 مارچ کو ہماری کیپیسٹی تھی ٹیسٹنگ کی وہ 500 ٹیسٹ کی تھی پر ڈے, اب الحمدللہ بڑھ کر 3000 ہو چکی ہے. انشاءاللہ اگلے 2 ہفتوں کے درمیان جو ہماری کیپیسٹی ہوگی وہ 5000 ٹیسٹ کی ہوگی. ہم نے 62 کروڑ روپے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو ریلیز کر دیے ہیں, جو 8 لیب مختلف جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز پہ قائم کرنے تھے, جس میں لاہور, ملتان, ڈی جی خان, بھاولپور, فیصل آباد, وزیر آباد اور راول پنڈی شامل ہیں. ان کی ٹائم لائن بھی آپ کو ابھی بتا دی ہیں کہ انشاءاللہ وہ بہت جلد کام شروع کرنے والے ہیں, اور سب کے اوپر کام سٹارٹ ہو چکا ہے. اس کے علاوہ میں بتاؤں گا کہ ہم نے مختلف شہروں کے اندر انشاءاللہ آج شام تک ہمارے جو فیلڈ ہاسپٹلز ہیں وہ کام سٹارٹ کریں گے. اس میں گوجرانوالا میں 300 بیڈ, گجرات میں 400, منڈی بہاؤدین 300, سیالکوٹ 200 اور جہلم میں 250 بیڈ کے جو فیلڈ ہاسپٹل ہیں انشاءاللہ آج شام تک یہ ریڈی ہو جائیں گے. اور جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا, ہماری ملاقات ہوئی ہے چائنیز ڈاکٹر کے ساتھ, جو ان کی ڈیلیگیشن آئی, ان کو ہم نے ٹوٹل اپنی سچویشن کو بریف کیا, اور انہوں نے جو ایفرٹس تھے جو پنجاب گورنمنٹ کر رہی تھی انہوں نے ان کو اپریشیٹ کیا, اور انہوں نے اپنے بھرپور تعاون کا ہمیں یقین دلایا ہے. اور ان کی بھی یہی ایڈوائز تھی کہ سماجی فاصلے جو ہیں وہ برقرار رکھے جائیں. ان کے لیے جو ہماری ایکسپرٹ کی ٹیم ہے وہ ان کے ساتھ لائزان میں ہے, انشاءاللہ جو ایس او پیز ہوں گے وہ ہم ڈیولپ کریں گے ان کے ساتھ. ہم نے وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنے غریب بھائیوں کی امداد کے لیے ایک اپنا پیکیج اناؤنس کریں گے, اور ہم نے انصاف امداد پیکیج اناؤنس بھی کیا. اس کے اندر 25 لاکھ جو فیملیز تھی ان کو 4000 روپے ہم نے دینے تھے, اور اب پرائم منسٹر صاحب کو ہم نے گزارش کی ہے, اور اس کو ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کے احساس پروگرام کے ساتھ اٹیچ کیا ہے. ابھی 18 لاکھ فیملیز کو, پہلے 18 لاکھ تھا, اب 18 لاکھ سے بڑھا کر 25 لاکھ کر دیا پنجاب کے اندر ان فیملیز کو. اب 4000 کی بجائے ان کو 25000 ملے گا, 12000 ملے گا ان کو 4000 کی بجائے. اور اس کے لیے جو پی آئی ٹی بی ہے ہماری, وہاں پہ جو لوگ اپلائی کر رہے ہیں وہ اس وقت تک تقریباً کوئی 1.5 کروڑ لوگوں نے اپلائی کیا ہے اس سے پہلے, تو یہی ڈیٹا آگے یوز ہوگا اس کے لیے, جو اس کی امداد کا جو سسٹم ہے اس کے لیے ہوگا. اس کے علاوہ جو موجودہ معاشی صورتحال اور اس ایمرجنسی کی صورتحال کے لیے جو کیبنٹ کمیٹی ہے اس نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جو ہماری پرائیویٹ سکول ہیں, نجی سکولز ہیں جو پنجاب کے اندر, اس میں ہم جو ان کی فیسیں ہوں گی 2 ماہ کی علیحدہ علیحدہ سے وصول کی جائیں گی, اور اس میں 20% کی رعایت دی جائے گی لوگوں کو. اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کسی بھی اساتذہ یا عملے کے کسی آدمی کو فارغ نہیں کیا جائے گا, یہ بھی ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے. اس کے علاوہ ڈے ٹو ڈے ہم ملتے ہیں انشاءاللہ, اور جو کرونا کی سچویشن ہے اس کے اوپر ہم ڈسکس کرتے ہیں, اور جس طرح سے ہمارے سامنے حالات آتے ہیں اس کے مطابق ہم فیصلے کرتے ہیں. وہ انصاف امداد پیکج کے لیے اپلائی کر رہے ہیں, اور کل لاسٹ ایئر 7 اپریل کو ابھی اس طرح اور بھی جو ہے ریکویسٹ آ سکتی ہیں. تو آپ کا ٹارگیٹ یا آپ کی کیپیسٹی ہے 25 لاکھ لوگوں کو جو ہے وہ امداد دینا, تو یہ تو مطلب 1.25 کروڑ تک اگر پردھان پہنچا تو باقی ریسٹ آف کے بارے میں کیا فیصلہ ہوگا؟ ایک تو فیڈرل گورنمنٹ میں بھی احساس پروگرام میں بھی لوگ اپلائی کر رہے ہیں, اور ہمارے پاس بھی کر رہے ہیں, تو یہ سارا ڈیٹا جب اکٹھا ہو جائے گا تو اچھا خاصا ڈیٹا ہوگا. پھر اس کو وہاں پہ سیکروٹنائز کیا جائے گا فیڈرل گورنمنٹ میں, اور اب 4000 کی بجائے 12000 ان لوگوں کو ملے گا, اب 18 لاکھ کی بجائے 25 لاکھ لوگوں کو یہ امداد ملے گی. میرے خیال میں ایک بہت اچھا اسٹیپ ہے جو پرائم منسٹر صاحب نے اس کو اپروو کیا ہے. سیم سر یہ فرمائیے گا کہ آپ بہت اچھا بر وقت کام کر رہے ہیں,
اس وقت جو صورتحال ہے اس کے اندر غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے عوام کی جانب سے. لاک ڈاؤن ہے لیکن لوگ جو ہیں گھروں سے باہر نکل رہے ہیں. جتنے ٹیسٹ ہم نے اب کر رہے ہیں اس میں ریشو بڑھتی جا رہی ہے پیشنٹ مثبت کیسز جو ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو چکے ہیں. اگر 14 کے بعد بھی کیا لاک ڈاؤن میں آپ اضافہ کریں گے؟ اگر کریں گے تو لوگ جو ہیں جس طرح آپ پیکج بھی بہت اچھا دے رہے ہیں لیکن شاید بہت ناکافی ہو. کروڑوں کی تعداد میں ہمارا صوبہ ہے تو کیا سمجھتے ہیں کہ مزید انڈسٹریز وغیرہ کھولیں گے؟ کوئی ایس او پی ساتھ ساتھ بنا رہے ہیں کہ ان کو اگر کھولنا پڑا تو ان کو کھولا بھی جائے گا یا لاک ڈاؤن میں اضافہ کیا جائے گا؟ یہ ڈے ٹو ڈے افیئر ہیں جن کی آپ بات کر رہے ہیں. یہ روزانہ ہم بیٹھتے ہیں اور ہمارے پاس ساری رپورٹس آتی ہیں تو ان رپورٹس کی بیسس کے اوپر ڈیلی بیسس پہ ہم ڈیسیجن لیتے ہیں. کچھ کو اجازت دی جاتی ہے, کہیں ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے, کہیں لمیٹڈ کیا جاتا ہے. یہ ڈے ٹو ڈے افیئر ہے. جس طرح سے وہ رپورٹس آتی ہیں ان کی بنیاد پہ ہم فیصلے کرتے جاتے ہیں. جیسے دوسرا یہ ہے کہ ڈاکٹر زیادہ افیکٹ ہو رہے ہیں, جیسے کہ اب ڈی جی خان میں 14 ڈاکٹر اس وقت افیکٹ ہو چکے ہیں تو رونا دھونا وہی ہے کہ اکوپمنٹ انہیں سیفٹی کے نہیں مل رہے. تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ 14 ڈاکٹر کی رپورٹس آ چکی ہیں. اجازت ہو جی پلیز. سب سے بڑی یہ بات ہے کہ یہ جو ڈاکٹرز ایکسپوز ہوئے یہ مریضوں کے ساتھ نہیں ایکسپوز ہوئے. ان میں سے ایک ڈاکٹر جو تھے وہ کوارنٹین سینٹر میں کام کر رہے تھے اور وہ واپس ہاسٹل کے اندر آئے ہیں اور وہ ہاسٹل کے اندر انہوں نے باقیوں کو ایکسپوز کیا. اس کی وجہ سے تو یہ میں بتا رہی ہوں کہ اور ڈاکٹرز آن, لیکن جس طرح باقی لوگ ایکسپوز ہوتے ہیں اسی طرح ڈاکٹرز بھی ایکسپوز ہوتے ہیں. نیچرلی اس ہاسٹل کے اندر اب ان کو کوارنٹین کر دیا گیا ہے. جو نگیٹیو آئے ہیں وہ ہاسٹل کے اندر کوارنٹین ہیں, جو پازیٹیو آئے ہیں ان کو ہم نے اسپتال میں شفٹ کر دیا ہے. الحمدللہ وہ بغیر سمپٹمس کے ہیں سارے کے سارے. لیکن امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ آپ پی پی ان کو دیتے ہیں. اصل میں سوال تو آپ پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کی بات کر رہے ہیں. پی پی آپ ان لوگوں کو دیں گے جو اس وقت فرنٹ لائن پہ کووڈ وائرس کے ساتھ جو کام کر رہے ہیں, جیسے آپ کا وہ ہاسپٹل. باقی سارے جو ہیں ماسک وغیرہ دیے جاتے ہیں ان کو, ان کا ایکسپوجر اس طرح ہوا ہے. سو اٹ از ناٹ بیکاز دے ور ایکسپوز ٹو پیشنٹ, دے ور ایکسپوز ٹو ون آف دیئر کولیگز. اپنے کولیگ کے ساتھ ایکسپوز ہونے کی وجہ سے ان کا. اچھا بزار صاحب, میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ایک تو انصاف کا جو آپ کے ٹائیگر فورس آپ نے بنائی ہے اس کے حوالے سے آپ کے جو سیاسی مخالفین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک آپ اپنی الیکشن کیمپین یا فیوچر میں جو بلدیات کا سیٹ اپ بننے جا رہا ہے اس کے حوالے سے اپنے لوگوں کو امپاور کرنے کے لیے یا ان کے تھرو کرنے جا رہے ہیں, تو بتا دیں کہ اس کا کیا اسٹیٹس ہے, کتنے لوگ اس پہ رجسٹر ہو چکے ہیں اور کس حد تک آپ کے لیے راشن کی فراہمی اور ان چیزوں میں وہ آپ کے مددگار اور مدن ثابت ہو گئے ہیں. دوسرے نمبر پہ جو چیریٹی کرنے والے لوگ تھے ان کے لیے رجسٹر آتے ایک نوٹیفیکیشن ہوم ڈپارٹمنٹ سے جاری ہوا ہے کہ آپ کوئی بھی ڈائریکٹلی کسی بھی جگہ پر اپنے نیبرز میں کہیں پہ بھی ایسا کوئی جو ریلیف پیکیج ہے یا راشن پیک ہے وہ نہیں دے سکتا, تو اس کا کیا میکنزم ہے؟ وہ اس جو میکنزم ہے اس کی پراپر تشہیر نہیں ہوئی. لوگ اس چیز پہ کنسرنڈ ہیں کہ کس طریقے سے لوگ دیں, کیونکہ لوگ دینا چاہ رہے ہیں. آپ نے یقیناً اس لیے کیا ہوگا کہ ڈبلنگ اور ٹرپلنگ نہ ہو, کہ جو ایک دفعہ لے چکا ہے کسی پرائیویٹ شخص سے پھر وہ گورنمنٹ سے نہ لے, تو اس کا کیا میکنزم ہے؟ جس طرح کہ ہمارے پی ڈی ایم نے انسٹرکشنز ایشو کی ہیں کہ جس نے امداد دینی ہے وہ یہاں پہ اس کی باقاعدہ ایک ایس او پی ہے. اوور لیپنگ ہو جاتی ہے, کسی جگہ پہ زیادہ جاتا ہے کہیں نہیں جاتا, تو ہم پورے ڈسٹرکٹس کے اندر ان کو اسسٹ کریں گے, ان لوگوں کو کہ جو لوگ امداد کرنا چاہتے ہیں ان کو باقاعدہ ان کو اسسٹ کریں گے, ان کی رہنمائی کریں گے, ان کو بتائیں گے, ان کو فیڈ بیک دیں گے تاکہ جو اصل حقداروں تک چیز پہنچے. اب یہ نہ ہو کہیں ضائع ہو جائے, یہ ان کے لیے ان کا بھی بھلا ہے. اس میں ہم چاہتے ہیں کہ غریب لوگوں تک پراپرلی چیز پہنچے. ہم تو سب کے لیے کر رہے ہیں, ہمارے پاس کوئی اپوزیشن نہیں ہے اس وقت کی طرف سے. کوئی کاؤنٹر, کوئی سیٹ اپ, کیا ان کے پاس میکنزم ہے کہ بہت بڑے بڑے لوگ ہیں, مخیر حضرات ہیں جو اپنے طور پہ ہزاروں میں بیگز وغیرہ تقسیم کرتے ہیں, وہ لوگ اسٹیج پہ کنفیوز ہیں کہ اگر جو نوٹیفیکیشن کے مطابق وہ کرتے ہیں جو پرابلم کا شکار ہوں گے. جو پی ڈی ایم اے کے نمبرز دیے ہوئے ہیں آپ ان پہ کال کر کے دیکھ لیں, پوری اسسٹنس آپ کو دیں گے. ابھی میں ان شاء اللہ وہاں بھی ایک دو دنوں میں وزٹ کرنا ہے, آپ کو بھی دعوت دیں گے. پی ڈی ایم اے کا سیٹ اپ آپ دیکھیں گے, جو پراپر انہوں نے ایس او پی بنائی ہوئی ہیں وہ کافی بہتر ہیں لوگوں کے مفاد کے لیے انہوں نے وہاں پہ بنائی. سر لاہور کے اندر, ایکسکیوز می, لاہور کے اندر سر کے انسٹرکشنز پہ ہم نے ڈپٹی کمشنر کے آفس میں جتنی این جی اوز اس وقت کام کر رہی ہیں لاہور کے اندر ان کو سب کو اپنے ساتھ آرگنائز کر لیا ہے, کیونکہ سر نے مجھے لاہور کی رسپانسبلٹی دی ہوئی ہے. اس وقت تقریباً 152 یو سیز جو ہیں وہ این جی اوز ان پہ کام کر رہی ہیں, ان کے سب کا ڈیٹا ہمارے پاس ہے.